दोस्तों, आज यकम जनवरी 2025 नए साल का नया दिन आ चुका है। आप सब लोगों को 2025 बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये नया साल आप लोगों के लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए। और जो मेरे बहन भाई, बिलखुसूस जो मेरे वो बहन भाई जो किराए के मकान पर धक्के खा रहे हैं, जो किराए के मकान पर रह रहे हैं, मेरे मौला तुझसे दुआ करता हूँ उनको अपना ज़ाती घर अता फरमा दे। और जो मेरी बहनें हैं, रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हुई हैं, 2025 में ए मेरे मौला बेहतरीन रिश्ता भी उनका करवा दे, उनकी शादी भी करवा दे। अल्लाह वालों, आज नया साल के नए दिन का एक ऐसा खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। कहते हैं कि जो बंदा भी यकम जनवरी 2025 नए साल के दिन सिर्फ ये एक तस्बीह पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह सारे नसीबों को खोल देती है। अल्लाह वालों, जो बंदा भी ये तस्बीह आज यकम जनवरी 2025 के दिन पढ़ लेगा, वो अल्लाह पाक के करीब हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे कामयाब कर देंगे, उसके रस्तों की तमाम रुकावटों को हटा देंगे, मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर देंगे। दोस्तों, आजकल के जो आप देख रहे हैं, ये काला जादू, ये तावीज़ात, ये नजर बद करना, ये दूसरों से हसद करना, ये बहुत ज़्यादा आम चल रहा है। इंशाअल्लाह सिर्फ ये एक तस्बीह पूरे साल के दिन फेर देगी, पूरे साल की खुशियां आपकी झोली में डाल देगी। अल्लाह वालों, अगर आप पर कोई नजर बद है, हसद है, जादू जिन्नात के कोई मामलात हैं, कोई आप पर जादू जिन्नात करवा रहा है, क्योंकि आजकल का दुश्मन हमें गोली से नहीं मारता, नजर बद, हसद, जादू जिन्नात के जरिए हमें तबाह करने की कोशिश करता है, हमारे दरमियान निफाक डालता है। अल्लाह वालों, आज इन तमाम गंदे आमाल, इन बुरे आमाल को ज़ाइल करने के लिए ऐसा खास और मुस्तनद वजीफा लेकर आया हूँ। ये ऐसा खास और मुस्तनद वजीफा है कि जो बंदा भी इसको पानी के गिलास पर पढ़कर उस पानी को पी लेगा, उसके जिस्म के रेशे रेशे से बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अगर आपको लाइलाज बीमारी है, या फिर आपको ब्लड प्रेशर है, या आपको जहनी मर्ज है, आप इस अमल से इस वजीफे को पढ़ें, पानी के गिलास पर पढ़ें और उस पानी को पी जाएं। इंशाअल्लाह जैसे जैसे आपके जिस्म में ये पानी उतरता रहेगा, आपकी बीमारी का असर खत्म होता रहेगा। दोस्तों, आज यकम जनवरी 2025 के दिन ये वजीफा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा, रब्बे करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफा, ये तस्बीह इतनी खास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल की कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं। पूरे साल का रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन ये वजीफा पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकालकर एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज यकम जनवरी 2025 के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। आज मेरी तमाम बहनों, बेटियों, माओ से गुजारिश है कि यकम जनवरी 2025 के दिन ये एक तस्बीह पढ़ लेना बहुत जरूरी है। अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि यकम जनवरी 2025 बुध का दिन यकीन करे बरकत वाला है, अजमत वाला है और कबूलियत वाली घड़ियां हैं, और ये मौका हाथ से जाने मत देना, क्योंकि एक साल बाद ही फिर आपको ये मौका मिलना है। अल्लाह वालों, नए साल का नया दिन है, और जो बंदा अपने पहले दिन की शुरुआत अच्छी करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको पूरे साल रिस्क से नवाजेंगे, पूरे साल की कामयाबियां उसकी झोली में डाल देंगे। लेकिन आप लोगों ने करना सिर्फ इतना है कि आप लोगों ने इस वजीफे को आज के दिन बिलखुसूस खुद भी करना है, और दूसरों तक भी आपने ज़रूर इस वीडियो को शेयर करना है, ताकि हर बंदा इस वजीफे से मुस्तफीज हो सके।
अल्लाह वालों, अगर हम लोग देखें, नजर डालें 2024 में हम पर कितनी बड़ी बड़ी आफात आई, हम पर कितनी बड़ी बड़ी मुसीबतें आई, वजह क्या थी? लेकिन जिनको मैंने ये वजीफा बताया था, जो पिछले साल से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वो जानते हैं, उनको तो ये वीडियो देखने की भी जरूरत नहीं है, उनको पता है कि वजीफा क्या होगा। मैं वजीफा क्या बताऊंगा, क्योंकि पिछले साल भी मैंने वजीफा बताया था और बहुत से लोगों को फायदा हुआ था, बहुत सारे लोगों ने इस अमल से फायदा उठाया और अल्लाह पाक ने 2025 का जो साल था, 2024 का, अल्लाह पाक ने उनके लिए अमन और सलामती वाला बना दिया। अल्लाह पाक ने बीमारियों से भी बचाया, जादू जिन्नात के मामलात से भी बचाए, उनके रिस्क को भी बढ़ाया और उनकी आलो औलाद में भी बरकत हुई, उनकी इज्जत में भी बरकत हुई। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोग अपनी उम्र में, अपनी सेहत में बरकत करवाएं, आप लोग भी चाहते हैं कि आपके ऊपर से ये जो गंदे अमलियात हैं, ये जो काले साए हैं, हम पर आ जाते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि उनसे जान छुड़वाना, तो फिर इस खास अमल, इस खास वजीफे के जरिए अपनी हर नेक जायज हाजत को पूरा करवाएं। कोई भी आप लोग एक दो हाजत जो हर बंदे की होती है, एक तो हर बंदे की ये हाजत होती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अच्छी सेहत दे दे, दूसरा उसके बाद दौलत बेशुमार आ जाए, इतने पैसे आ जाए कि अपनी हर ख्वाहिश पूरी करे, अपनी बीवी बच्चों की भी करे, अपने माँ बाप की भी बेहतरीन किफालत करे। अगर आप लोग चाहते हैं तो फिर आज ये 1 जनवरी जो पहला दिन है 2025 का, ये पहला दिन है। अल्लाह वालों, यूं तो ये अमल सारा साल कर सकते हैं, लेकिन पहले दिन की बात ही कुछ और होती है। पहला दिन बहुत खास दिन होता है, क्योंकि एक नए साल की शुरुआत हो रही है। अब बहुत से लोग बोलेंगे ये तो ईसाई मजहब के एतबार से नया साल है। अल्लाह वालों, कि हम लोग हजरत ईसा अलैहि सलाम को नहीं मानते, बस फर्क क्या है कि जो क्रिश्चियन जिस तरीके से मानते हैं कि अल्लाह पाक के वो बेटे हैं, हम कहते हैं नहीं, अल्लाह पाक के सच्चे पैगंबर हैं, सच्चे रसूल हैं, हम ये मानते हैं। और हजरत ईसा अलैहि सलाम तो हमारी उम्मत में आने वाले हैं, बहुत जल्द आने वाले हैं, क्योंकि ये जो साल गुजरा है उसमें क़यामत की कितनी बड़ी बड़ी निशानियां पूरी हो गई। अल्लाह पाक ने मुझे खुद शर्फ अता करा, मैं उम्रे की हाजिरी के लिए गया था 2024 में, और मुहर्रम में मैं गया था, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा कि जो पहाड़ हैं उनमें सब्जा उग गया है, हरियाली मैंने अपनी आंखों से देखी, और बिल्डिंगें जो ऊंची ऊंची बनी हुई देखी, पहाड़ों से ऊंची। आपको भी पता होगा क्लॉक टावर सामने ही पड़ता है हरम के, मतफ से आप बाहर निकलेंगे आपको क्लॉक टावर खुली नजर आ जाएगा। इसके अलावा जो नबी पाक की बहुत बड़ी हदीस थी कि बकरियां चलाने वाले बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाएंगे और आपस में मुकाबला करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि दुबई में जो बुर्ज अल खलीफा बना, उसकी टक्कर पे जो सऊदी अरब है, जो सऊदी हुकूमत है, सऊदी गवर्नमेंट है, वो जद्दा टावर बना रहे हैं, मतलब बिल्डिंगों में मुकाबला कर रहे हैं। तो अल्लाह वालों, आप लोग खुद समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी बड़ी निशानियां पूरी हुई हैं और नबूवत के दावे हो रहे हैं। अगर आप लोग जो सितारों के उलूम रखते हैं, जिनमें इल्मे नुजूम कहते हैं, और उसके अलावा इल्मे नुजूम भी कहते हैं, और इनको एस्ट्रोनॉलजी भी बोलते हैं इंग्लिश के अंदर, तो आप लोग अल्लाह वालों, इनको अगर आप रिसर्च करेंगे और इनकी यूट्यूब चैनल बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, अगर उनकी आप हिदायत को देखेंगे तो वो खुद बताएंगे कि 2025 का साल कितनी ज्यादा परेशानियों से भरा हो सकता है। लेकिन मुसलमानों के लिए कोई परेशानी नहीं होने वाली। जो कमजोर मुसलमान हैं और जो मुनाफिकीन हैं, ये उनके लिए बड़ी आजमाइश वाला होगा। अगर अभी हम लोग नजर डालें इंडिया के अंदर कितने कत्ल गारत हो रहे हैं, अगर नजर डालें बांग्लादेश की तो उनकी जीडीपी कितनी पीछे हो रही है, अगर नजर डालें हम लोग पाकिस्तान पे तो पाकिस्तान पे शिया सुन्नी फसाद फिर दोबारा से खड़ा हो गया है। आप देखें कि तरह तरह की रोजाना की कत्लों की खबर आ रही है, कहीं 96 लोग मार दिए और कहीं जो है वो 100-200 बंदे मर गए, ये मिल रही है खबर। अफगान तालिबान और इनकी आपस में झड़पें स्टार्ट हो गई हैं, इन लोगों ने रोड्स आपस में ब्लॉक कर लिए हैं, और जो आम मुसलमान हैं उनको परेशानी का सामना है। लेकिन जिनका अल्लाह पाक पे तवक्कुल मजबूत है, अल्लाह पाक उनको रिज़्क़ कसीर और रिज़्क़ करीम अता फरमा रहा है। लेकिन जो परेशान है वो कमजोर ईमान वाले ही परेशान हैं, जिनको पता है कि 3 वक्त का तो खाना खाना है, हमें मिल जाना है, तो अल्लाह वालों उनको अल्लाह पाक देता भी है। लेकिन जो दिखावे के ऊपर जाते हैं, रियाकारी पे जाते हैं कि मकान का किराया देना है,
اور ان ساری چیزیں دیکھیں کفالت رب کی ذمہ ہے. ہمارا کام ہے سچے دل سے باہر نکلنا. گھر میں بیٹھ کے آرگیومنٹ کرنا یہ ہمارا کام نہیں ہے. جس طریقے سے پرندے اپنے گھونسلے میں آرگیومنٹ نہیں کرتے کہ ہم لوگ وہاں پر جا کے چریں گے یا وہاں پہ جا کے چریں گے. وہ صبح اٹھتے ہیں, اللہ پاک کی تسبیح بیان کرتے ہیں, سبحان اللہ جو ان کی تسبیح ہے وہ سبحان اللہ پڑھتے ہیں, سبحان اللہ سے اللہ پاک کو پکارتے ہیں, اور وہ لوگ اپنے رزق کے لیے چلے جاتے ہیں جد و جہد میں, اور ان کو شگم سیر ہو کے رزق ملتا ہے, اپنے بچوں کے لیے بھی لے کر آتے ہیں. تو اللہ والوں اسی طریقے سے آج کا یہ خاص عمل پرندوں والا عمل ہے. پرندوں کی طرح آپ کو رزق بھی ملے گا, اور جو آج کا وظیفہ ہے وہ رزق کے حوالے سے بھی ہے اور جادو جنات کی کاٹ کے حوالے سے بھی ہے. اللہ پاک کے بڑے ہی بابرکت نام ہے, یا قہارو یا جبارو, یعنی ایک قہر ڈالنے والے, اور یا جبارو جبر کرنے والے, بخشش کرنے والے. آج کی ویڈیو بہت خاص ہے. جو بندہ اس ویڈیو کو پوری دیکھ لے گا اس کو اندازہ ہو جائے گا کہ آج کا یہ عمل آپ لوگوں کے لیے کتنا خاص ہونے والا ہے, کیونکہ آج کے اس خاص وظیفے میں آپ لوگوں نے کلمہ شریف بھی پڑھنا ہے, یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, آپ نے یہ کلمہ بھی پڑھنا ہے. لیکن اللہ والوں ویڈیو مکمل دیکھیں گے تبھی سمجھ میں آئے گا. اگر ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھا تو وظیفے کی سمجھ نہیں آئے گی. نئے سال کا نیا دن آپ سب لوگوں کو ایک بار پھر بہت بہت مبارک ہو. اللہ پاک یہ سال آپ لوگوں کے لیے امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا دے, اور آپ کی ہر جائز حاجات پوری فرما دے, اور جو بے روزگار ہے اللہ پاک ان کو روزگار عطا فرمائے. تو اللہ والوں آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل, اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں. تو اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا, خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. ایسے بہت سے وظائف, بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا. اب اللہ والوں آج کی پہلے خصوصی دعا کر لیتے ہیں تاکہ اللہ پاک ہم سب کے لیے رحمت والا معاملہ فرما دے. میں نے بار بار اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو دعائیں تو دی ہیں, لیکن کوشش کرتے ہیں کہ میجورٹی کے اندر دعا کی جائے اور آپ سب لوگ بھی آمین بولیں گے تو اللہ پاک کسی ایک کی آمین کو قبول کر لے تو سب کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں, کسی کی دعا رد نہیں ہوتی. اجتماعی دعاؤں کا یہی فائدہ ہوتا ہے, اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہر ویڈیو میں دعا کروں تاکہ آپ لوگ آمین بولیں, اور کسی میرے بہن بھائی کی اللہ پاک اس کے رزق کے معاملات کو پورا کر دے. اس کے معاملات جو بھی اس کے اوپر گندے عملیات ہو گئے ہیں اللہ پاک ان سے بچا لے, اللہ پاک راضی ہو جائے. بس دعا کرنے کا یہ مقصد ہے کہ رب راضی ہو جائے. تو آئے دعا کر لیتے ہیں. اے میرے مالک و مولا, تو رحمان ہے, تو رحیم ہے, تو کریم ہے, تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ. میرے مولا امت محمدی کی خیر فرما دے, امت محمدی کی خیر فرما دے, مدد کا بہترین بندوبست فرما دے, ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما دے. میرے مولا جو لوگ بھی رزق کے انتظار میں پریشان ہیں, جو بندے بھی کاروباری مسائل کے چکر میں پریشان ہیں, میرے مولا جن کے بھی گھر میں خیر و برکت اٹھ گئی ہے ان سب کے گھر میں برکت عطا فرما. ان سب روزگاروں کو جو بے روزگار ہو چکے ہیں خوشادہ روزگار عطا فرما. جن کے کاروبار چلتے بند ہو گئے ہیں ان کو کاروبار کو دوبارہ عروج ترقی پہ لے جا. میرے مولا ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیشہ صراط مستقیم پر چلا, ہمیں آئندہ سال کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما. میرے مولا ہم سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض سے ان کو نجات عطا فرما. میرے مولا بالخصوص جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں, رشتے نہیں ہو رہے, اگر ہوتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے کسی نہ کسی وجہ سے, میرے مولا رشتوں کا بہترین بندوبست فرما دے. میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین ملک شام کی مدد فرما. یہاں پر رہنے والے مسلمانوں کو عروج اور غلبہ عطا فرما. اس وقت اس دنیا جہان میں کوئی بھی کہیں پر بھی کفار سے برسر پیکار ہے, میرے مولا ان سب کو کامیابی و کامرانی نصیب فرما. میرے مولا ہمیں نظام عالم قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے مولا اللہ کا نظام قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین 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 یا رب العالمین. اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا. آپ لوگوں کی دعاؤں میں شمولیت ہو جائے گی. اللہ پاک آپ سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرمائے. آپ آئیں وظیفے کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے باوضو ہو جائیں. اول تو اس عمل کو آپ لوگ کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں, نہ وقت کی پابندی ہے نہ جگہ کی کوئی قید ہے, کبھی بھی پڑھ لیں, صبح دوپہر شام رات, فجر ظہر عصر مغرب عشاء, کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لیں, کوئی حرج نہیں, لیکن آج پڑھیں گے تو زیادہ فائدہ ہے. اب اللہ والوں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے,
سب سے پہلے آپ نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے معاملات کے لیے پریشان ہے، کسی کا چلتا کاروبار بند ہو چکا ہے، کوئی میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، کرائے کا مکان ہے اور کرایہ نہیں دے پا رہے، بجلی کا بل بہت زیادہ ہے، گیس کا بل بہت زیادہ ہے، گیس کی شارٹیج بہت زیادہ ہو گئی ہے، آپ لوگ سولر لگوانا چاہتے ہیں۔ اللہ والوں جو بھی چاہتے ہیں اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، اور آپ لوگوں نے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جان سے آپ کا تعلق ختم، آپ لوگ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگ ذرا اس کو دھیان سے ملاحظہ کریں۔ سب سے پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا عمل کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ لوگ اللہ پاک کو سبحان اللہ سے پکاریں گے۔ سبحان اللہ کا مطلب کیا ہے؟ پاک ہے وہ ذات۔ سبحان اللہ پاک ہے وہ ذات، یعنی اللہ کی ذات پاک ہے۔ آپ لوگ اللہ پاک کی پاکی بیان کر رہے ہیں۔ اللہ والوں، رب کی پاکی بیان کرنے کی توفیق ہر کسی کو نہیں ملتی، اس ویڈیو کو دیکھنے کی توفیق بھی ہر کسی کو نہیں ملے گی۔ آپ لوگ بہت مقدر والے ہیں کہ آپ لوگ میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اور سبحان اللہ کا یہ وظیفہ آپ لوگ پڑھ کے اپنی زندگی میں انقلاب لا سکتے ہیں، اپنے پورے سال کے دن پھروا سکتے ہیں، پورے سال کی رزق اور دولت کا انتظام کروا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے سبحان اللہ سے اللہ پاک کو پکارنا ہے۔ سبحان اللہ یعنی اللہ پاک کی ذات پاک ہے۔ ترجمہ بتانے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگ جب پڑھے تو آپ کو اندازہ ہو میں پڑھ کیا رہا ہوں، اور یہ پرندوں والی تسبیح ہے، یہ پرندوں کی تسبیح ہے۔ سبحان اللہ یہ پرندوں کی تسبیح ہے، یعنی پرندوں کا ذکر ہے، اور جب پرندوں جس طریقے سے اللہ پاک پرندوں کو رزق دیتا ہے نا، اسی طریقے سے آپ کو رزق دے گا۔ بس آپ لوگ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھیں۔ سبحان اللہ ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ دو بار ہو گیا، سبحان اللہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے سبحان اللہ آپ لوگوں نے صرف 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائمز، 33 بار آپ لوگوں نے سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 33 بار جب آپ لوگ سبحان اللہ پڑھ لیں، اللہ پاک کی پاکی بیان کریں، 33 بار پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین کو کس نام سے پکارنا ہے؟ یہ نام بھی بہت خاص ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ لوگ یا قہارو یا جبارو سے پکاریں گے۔ یا قہارو یا جبارو، دیکھیں یہ دونوں نام بہت خاص ہیں۔ یا قہارو بھی ایک قہر ڈھانے والے، اور یا جبارو بھی، یہ دونوں نام کی فضیلت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ فضیلت ہے۔ آپ لوگ سوچ نہیں سکتے کہ یہ دونوں نام اللہ پاک کی بارگاہ میں کتنے زیادہ قبول ہیں۔ آپ لوگ یا قہارو یا جبارو سے اللہ پاک کو پکاریں، اور اپنے پاس پانی کا گلاس رکھیں۔ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے جب سبحان اللہ پڑھا نا 33 بار، تو سبحان اللہ پڑھنے کے بعد آپ اس پانی پہ دم کر دیں، پھونک مار دیں۔ چاہے تو ایک گھٹ اس میں سے پی لیں، ورنہ رکھے رہنے دیں پانی۔ پورا وظیفہ ہونے کے بعد بھی آپ لوگ اس پانی کو پی سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ پورا وظیفہ ہونے کے بعد پی لیں۔ اگر درمیان میں زیادہ آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں یار میرے حالات ابھی صحیح نہیں ہے، کیفیت صحیح نہیں ہو رہی، تو آپ اس پانی کو ایک گھٹ کو آپ پی سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن وظیفے کے درمیان نہ کسی سے کوئی بات کرنی ہے، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ لوگوں نے ادب، توجہ اور دھیان کے ساتھ پورا عمل، پورا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب سبحان اللہ یہ ایک بار ہو گیا جو میں نے بتایا تھا، پہلے نمبر پہ آپ نے پڑھنا ہے 33 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، یا تسبیح کے دانوں پر ایک تسبیح پوری مکمل یا قہارو یا جبارو کی پڑھنی ہے۔ ایک تسبیح پڑھے، اس پانی کے گلاس پہ پھونک مارے، دم کر دیں، اور اس پانی کے گلاس پہ آپ نے دم کر دیا، 2 وظیفہ پڑھے، دم کر دیا۔ اب تیسرا جو وظیفہ ہے یہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما کا بتایا ہوا ہے، اور جو انہوں نے روایت کرا اس وظیفے کو،
یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی ان سے سن کر آپ نے روایت کرا، اور میں یقین کرے قسم اٹھا کے بات بولنے کو تیار ہوں، خدا کی قسم کھانے کو تیار ہوں کہ یہ وظیفہ ایسا ہے کہ آپ کی تمام پریشانیاں، اچھا پریشانی ایک طریقے کی نہیں ہوتی، سر میں درد ہے تو بھی انسان ڈسٹرب ہو جاتا ہے، بچے بیمار ہیں تو بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے، ڈپریشن میں آ جاتا ہے، رزق کی تنگی ہے، نظر بد ہو گئی ہے، جادو جنات کے معاملات، تعویذات آج کل بہت زیادہ عام ہو گئے ہیں، ہر دوسرے بندے پر دیکھو تو کوئی نہ کوئی عملیات کروا رہا ہوتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں ہی 77 لاکھ عاملین ہیں، 77 لاکھ عاملین موجود ہیں۔ اب سوچیں 77 لاکھ عاملین، اور اللہ ماشاءاللہ آپ کو خود سمجھ سکتے ہیں کہ اس میں کتنے اللہ پاک کے ولی ہوں گے اور کتنے شیطان کے ولی ہوں گے، شیطان کے دوست ہوں گے۔ یہ آپ لوگوں کے اوپر چھوڑتا ہوں میں، اللہ کا ولی تو ایک دو ہی ہو گئے شادر و نادر، لیکن 77 لاکھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی اپنی اپنی کوٹھیاں بھی تیار ہیں، مطلب ٹھیک ٹھاک کما رہے ہیں۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے شاید اسی کام میں پیسہ ہے۔ ایک ہم لوگ ہی ہیں جو بالکل فی سبیل اللہ کام کرتے ہیں، نہ کسی چیز کے کوئی پیسے ہی نہیں لیتے، کوئی بھی آتا ہے کوئی پیسے نہیں لیتے۔ اور میں آپ کو یہی بات کہتا ہوں کہ جو بندہ اللہ پاک کی راہ میں فری میں چلے، اللہ پاک اس کو ہی نوازتا ہے، اور اس کے علم میں بھی اور اس کے عمل میں بھی اللہ پاک برکت ڈال دیتا ہے۔ عاملین دیکھیں 77 لاکھ ہیں، لیکن ایک کامل آپ کو مل گیا نا، ایک کامل ولی مل گیا۔ 77 لاکھ عامل ایک طرف اور ایک اللہ پاک کا کامل ولی ایک طرف، یقین کریں آپ لوگوں کی پوری زندگی کے دن بھر جائیں گے۔ اللہ پاک اس طریقے سے نوازے گا، لیکن تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے، جدوجہد کرنی پڑتی ہے، ملتا ضرور ہے۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا پڑھا؟ سبحان اللہ۔ دوسرے نمبر پہ یا قہر یا جبار۔ اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الناس۔ اللہ والوں، یہ قرآن پاک کی بہت ہی خاص سورت ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں اس سورت کے بارے میں، آپ لوگوں نے پہلے بھی کئی بار اس سورہ مبارکہ کو پڑھا ہوگا۔ یہ سورۃ الناس ہے، یعنی قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورۃ الناس شریف کو پڑھنا ہے۔ سورہ ناس آپ نے کتنی بار پڑھنی ہے؟ دیکھیں اس کی جو تعداد ہے نا، اس کو رد و بدل اس میں نہیں ہو سکتا، اس میں رد و بدل ہرگز بھی نہیں کریے گا۔ اپنی طرف سے بعض لوگ تو بولتے ہیں کہ ایک زیادہ پڑھ لوں ایک کم پڑھ لوں، نہیں، 40 بار پڑھنا ہے، مطلب 40 بار ہی پڑھنا ہے، نہ 41 مرتبہ پڑھا جائے گا اور نہ ہی ایک کم 39 دفعہ پڑھا جائے گا۔ آپ لوگوں نے 40 ٹائمز 40 مرتبہ 40 ٹائمز آپ لوگوں نے سورۃ الناس کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ کے بغیر پڑھیں، پہلے بسم اللہ پڑھ لیں، یا ہر سورت کے بعد بسم اللہ پڑھ لیں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن اس کا عمل سے کوئی تعلق نہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ ایک بار بسم اللہ پڑھ لی جائے شروع میں، اور باقی آپ لوگ آرام سے نارملی سورۃ الناس کو پڑھتے رہیں۔ عمل کے دوران کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اب جب آپ نے یہ پڑھ لیا، پھر آپ لوگ اس پانی پہ پھونک ماریں گے، تھوڑی زور سے پھونک ماریے گا کہ آپ کے جو منہ ہے، جب آپ پھونک مارے تو اس میں سے ہلکے پھلکے تھوک کے ذرات بھی اس پانی میں شامل ہو جائیں، جسے سلائیوا کہتے ہیں، وہ بھی شامل ہو جائے۔ پھر آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ پر بھی پھونک مارنی ہے، زور زور سے پھونک مارنی ہے، اتنی زور سے ماریے گا کہ آپ کے جو ہاتھ ہیں ان میں بھی تھوک لگ جائے۔ پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو مس کریں، اپنے چہرے پہ مل لیں اور اپنے سر پہ مل لیں۔ اب اللہ والوں، یہ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الناس کو پڑھنا ہے۔ اب چوتھے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرا؟ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے سبحان اللہ پڑھا، پھر آپ لوگوں نے یا قہر یا جبار کو پڑھا، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے جو تیسرے نمبر پہ پڑھنا ہے وہ سورۃ الناس کو پڑھنا ہے۔ اب چوتھے نمبر پہ آپ لوگ جو پڑھیں گے وہ بڑا ہی خاص وظیفہ ہے، بہت ہی خاص عمل ہے، وہ عمل ہے یا قادرو۔ آپ نے پہلے بھی بہت بار پڑھی ہوگی، یا قادرو ایک قدرت والے، اللہ پاک کی طاقت کی ہم لوگ گواہی دیں گے کہ یا قادرو ایک قدرت والے رب، یا قادرو ایک بار، یا قادرو 2 بار، یا قادرو 3 بار، یا قادرو آپ لوگ پڑھیں گے، اللہ پاک کو یا قادرو سے پکاریں گے انشاءاللہ۔ یا قادرو سے جب آپ لوگ اللہ پاک کو پکاریں گے نا، صرف 11 بار پکارنا ہے، صرف 11 ٹائمز یا قادرو سے اللہ پاک کو پکاریں گے، تو اللہ والوں یقین کریں بہت فائدہ ہوگا۔
या कादिरू एक बार, या कादिरू 2 बार, या कादिरू 3 बार। इस तरीके से आप लोगों ने या कादिरू से अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना है। अब अल्लाह वालों, ये आपके चारों वज़ाइफ हो गए। आपने पानी में दम करना है और उस पानी को पी जाना है। एक बार फिर से मुलाहिजा कर लें, गलती कोताही ना हो। पहले नंबर पे आप लोगों ने सुभान अल्लाह पढ़ना है, दूसरे नंबर पे या कहारू या जब्बारू, तीसरे नंबर पे सूरतुन नास और चौथे नंबर पर या कादिरू। और अल्लाह वालों, अव्वल आखिर कोशिश करें 3-3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर 3 बार पढ़ेंगे तो सही है, बेहतर हो जाएगा। अगर ज्यादा पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। वो आपने मिसाल सुनी ना, जितना ज्यादा गुड़ डालोगे उतना ज्यादा मीठा होगा। तो कोशिश करें जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतना ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। 5 बार पढ़ेंगे तो भी अच्छा है, 7 बार अच्छा है, 11-11 बार पढ़ लेंगे ना तो ये बेहतरीन रहेगा। क्योंकि 11-11 बार जब आप पढ़ेंगे ना तो आपको पहली बार पढ़ने में बहुत फायदा होगा। कोशिश करें कि रोजाना इस वजीफे को पढ़ने का अपना मामूल बना लें। आप लोग खुद देखेंगे कितने बेहतरीन रिजल्ट्स आप लोगों को मिल रहे हैं। पूरे साल के रिस्क का इंतजाम होता है। ये ऐसा वजीफा बता रहा हूँ। अल्लाह वालों, इस अमल को खुद भी करें और सदका जारिया की नियत से अभी इस वीडियो को शेयर कर दें। अभी से शेयर करना शुरू कर दें। जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक के अपने आपके पेजेस में ग्रुप है, सब में शेयर करें ताकि तमाम मुसलमानों को इस वजीफे से फायदा हो। क्योंकि ये वजीफा को छोटा मोटा नहीं है। अम्मा आयशा सिद्दीका जो हमारी अम्मी जान है, हमारी उम्मातुल मोमिनीन है, जो मोमिनों की माँ है, ये उनका बताया हुआ अमल है। तो सोचें कितना ज्यादा आपको फायदा होगा। अल्लाह वालों, अपनी तरफ से नहीं कह रहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बयान करा और उन्होंने रिवायत करी हमसे। अपने बच्चों से, हम लोग बेटे हैं उनके, अपने बच्चों से रिवायत करी। तो अल्लाह वालों, जरूर अपनी अम्मी जान की बात पर अमल करते हुए इस अमल को खुद भी करें, घर वालों को बताएं, दोस्तों अहबाबों को बताएं। अल्लाह पाक मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। दौरान गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो, अल्लाह पाक अपने शाने खुदाई के सदके माफ फरमाए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।